خواتین و حضرات آپ کو کلمے کی طاقت کا اندازہ ہے کہ نہیں ہے پڑھے پھر کلمہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ بزرگوں دوستو جنگ بدر میں 313 مسلمان نکلے تھے آگے 1300 سے زیادہ کفار فتح کس کی ہوئی کس کی بدولت اس کلمے کی بدولت ایمان تھا یقین تھا رب میں ہمارے لیڈر عمران خان صاحب کا یہی حال ہے ایمان پختہ یقین رب میں